گکھڑ سٹی جی ٹی روڈ پر گوجرانوالہ کینٹ اور وزیر آباد کے وسط میں واقع ہے۔ 35 دیہات کا مرکز یہ تاریخی شہر 3 یونین کونسل پر مشتمل ہے۔ سابق صدر پاکستان رفیق تارڑ، آرٹسٹ ببو برال مرحوم، اکانومسٹ ہمایوں ڈار، مولانا سرفراز خان، سینئر صحافی افضل بٹ اور ایتھلیٹ افضل بیگ گکھڑ کی اہم شخصیات ہیں۔ گکھڑ کی دریاں، باسمتی چاول، خربوزے اور پولٹری مصنوعات دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ پاکستان کا دوسرا بڑا گرڈ اسٹیشن انگریز دور کا نارمل اسکول، ایلیمنٹری کالج، رچنا یونیورسٹی، تومڑی مندر اور شیر شاہ سوری کی قیام گاہ گکھڑ کے تاریخی مقامات ہیں۔ ارباب اختیار کی غفلت اور مسائل کی بھرمار کی وجہ سے گکھڑ منڈی اب مسائل منڈی بن چکا ہے۔ جی ٹی روڈ پر کیٹ آئیز ہیں، نہ ٹریفک سگنل ہے، نہ سڑک کراس کرنے کے لیے کوئی خاطر خواہ انتظام، جس کی وجہ سے بے شمار حادثات پیش آتے ہیں۔ صرف 5 سال قبل بنائے گئے ناقص پل شکست و ریخت کا شکار ہیں اور پلوں پر بڑے بڑے شگاف پڑ چکے ہیں جن کی مرمت کسی بڑے حادثے کی منتظر ہے۔ جبکہ انگریز دور میں 105 برس قبل بنایا گیا ریلوے اسٹیشن پل آج بھی معیاری فن تعمیر کا شاہکار ہے۔ خوف کی وجہ سے مرد و خواتین جنگلے پھلانگ کر اپنی جان خطرے میں ڈال کر سڑک کراس کرتے ہیں۔ جی ٹی روڈ پر جا بجا کوڑے کے ڈھیر نظر آتے ہیں۔ ریلوے اسٹیشن پر ٹرینوں کا سٹاپ نہ ہونے کے باعث لڑکے کرکٹ کاؤنٹی کھیلتے ہیں، جس سے حادثات کا خدشہ رہتا ہے۔ پلیٹ فارم پر کھیلنے کی بڑی وجہ یہ ہے کہ لاکھوں کی آبادی کے شہر میں کوئی اسٹیڈیم، گراؤنڈ یا پارک نہیں ہے۔ کوئی نجی یا سرکاری ہسپتال ایسا نہیں جہاں رات کے وقت ڈاکٹر موجود ہو۔ جب سرکاری اداروں میں مسائل کا حل نہیں ملتا تو آئے روز مایوسی کا شکار لوگ مجبوراً بطور احتجاج جی ٹی روڈ بلاک کر دیتے ہیں، جس سے مسائل میں اضافہ ہوتا ہے۔ گکھڑ اور گرد و نواح کے لوگوں کا پرزور مطالبہ ہے کہ انہیں بنیادی شہری سہولیات، ٹی ایم اے ادارے کا قیام، 24 آور ہاسپٹل، اسٹیڈیم، پارک اور بہتر ٹریفک سسٹم فراہم کیا جائے۔ عوام الناس میں سے احساس محرومی کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ چھوٹے بڑے علاقوں میں یکساں ترقی کے منصوبے شروع کیے جائیں۔ کیمرہ مین عامر مقصود کے ساتھ فیصل افضل، وقت نیوز، گکھڑ سٹی۔